آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى أدى من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال. حديث آخر قال مسلم حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن نعيم بن عبد الله المجمر أخبرني محمد بن عبد الله بن زيد الأنصاري قال وعبد الله بن زيد هو الذي كان أرى النداء بالصلاة أخبره أن أبي مسعود الأنصاري قال أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في مجلس سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه وقال له بشر بشير بن سعد أمرنا الله أن نصلي عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فكيف نصلي عليك. قال فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تمنينا أنه لم يسأله. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قولوا اللهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام كما قد علمتم. وقد رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن جرير من حديث مالك به. وقال الترمذي حسن صحيح. أبو فصل رحمة الله عليه الصلاة والسلام پہ احادیث کا ذکر فرماتے ہیں. ابن ابی مسعود انصاری فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ونحن في مجلس سعد بن عبادة ہم حضرت سعد بن عبادة رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس میں تھے. فقال له بشیر بن سعد بشیر بن سعد نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم آپ پہ صلاة بھیجیں. فکیف نصلی علیکا ہم آپ پہ صلاة کیسے بھیجیں. قال فسکت رسول اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر خاموش رہے. ہم نے دل میں سوچا کہ کاش ہم سوال نہ کرتے شاید ہمارا سوال ناگوار گزرا ہے اس لیے حضور خاموش ہو گئے. لیکن تھوڑی دیر کے بعد حضور نے فرمایا قولو مجھ پہ درود جب بھیجو تو کہو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اور آپ نے فرمایا والسلام کما قد علمتم اور سلام اسی طرح جیسے تم سیکھ چکے ہو. اس کو امام ابو داؤد ترمذی نسائی ابن جریر سب نے روایت فرمایا.
اور امام ترمذی فرماتے ہیں کہ یہ حدیث حسن بھی ہے صحیح بھی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت شان رفعت شان کے لیے حکم فرمایا, لیکن اس حکم میں بھی ایک عجیب انداز ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ ان اللہ, پہلے اللہ نے اپنی ذات کا ذکر, ان اللہ و ملائکتہ, کہ اللہ تبارک و تعالی خود اپنی ذات سے بھی اور اس کے فرشتے بھی سب حضور پہ صلوات بھیجتے. پھر حکم دیا کہ ایمان والو تم بھی حضور پہ صلوات و سلام بھیجو. تو یعنی یہ اتنی بڑی باعظمت شان ہے, اس کو سمجھیں. علماء فرماتے ہیں اللہ نے حکم دیا ہے مومنین کو کہ نماز پڑھو, یہ تو نہیں فرمایا کہ میں بھی پڑھتا ہوں. اللہ نے حکم دیا روزہ رکھو, اللہ نے حکم دیا زکات ادا کرو حج کرو, اللہ نے حکم دیا کعبے کا طواف کرو. تو ہر عوامر جتنے ہیں اللہ حکم دینے والے ہیں, اور مامور جو ہیں وہ اللہ کی مخلوق. اسی سے اندازہ فرمائیں حضور کی عظمت شان کا کہ اس مسئلے میں اللہ فرماتے ہیں کہ میں بھی اور میرے ملائکہ بھی درود بھی. تو یہ عظمت شان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اسی طرح علماء فرماتے ہیں کہ اس آیت میں غور کریں کہ یصلون علی النبی, تو یہ صیغہ جو ہے مضارعہ کا ہے, اور صیغہ مضارعہ جو ہے استمرار تجددی پہ دلالت کرتا ہے کہ اب بھی اور آئندہ بھی حضور پہ اللہ کی طرف سے درود اور رحمت آئے. یعنی اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ اللہ نے درود بھیج دیا, ماضی کا صیغہ نہیں. اور مضارعے کا صیغہ جو ہے حال اور استقبال پہ دلالت کرتا ہے, یعنی اب بھی اور آئندہ بھی. اور اسی طرح علماء نے ایک اور بھی نقطہ معلوم فرمایا, انہوں نے کہا کہ دیکھو جب اللہ خود درود بھیجتے ہیں تو اللہ تو باقی ہیں, اللہ پہ تو فنا نہیں, اس کی ذات جو ہے وہ تو باقی ہے, ساری کائنات میں فنا ہے, اللہ کی ذات باقی ہے. تو اس کا معنی یہ ہے کہ وہ ابد الآباد تک ہمیشہ اللہ کی طرف سے حضور پہ درود آئیں گے, کیونکہ صیغہ مضارعہ کا ہے اور درود بھیجنے والی ذات وہ ہے جس پہ کبھی فنا نہیں. کل شیء ہالک الا وجہہ, ہر چیز قابل ہلاک ہے مگر اللہ کی ذات. اللہ کی ذات جو ہے وہ باقی ہے, وہ دائم ہے. جب کچھ نہیں تھا تو اسی کی ذات تھی, اور جب کچھ نہیں ہوگا تب بھی اسی کی ذات ہوگی. هو الاول والآخر وهو الظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. تو اسی سے اندازہ فرمائیں حضور پہ صلوات بھیجیں. اب اس آیت میں ہمیشہ یاد رکھیں کہ دو صیغے ہیں اللہ نے جو مومنوں کو حکم دیا ہے, دو صیغے ہیں, ایک ہے صلات اور ایک ہے سلام. یاد رکھیں, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ درود وہی مکمل ہوگا جس میں لفظ صلات بھی ہو اور سلام بھی ہو. اگر صرف صلات ہے تو درود مکمل نہیں ہوگا, حتیٰ کہ بعض ائمہ تو فرماتے ہیں پڑھنا بھی جائز نہیں ہے کہ وہ ظاہر آیت کے خلاف ہے. جیسے بعض شیعہ جو ہیں وہ جب درود پڑھتے ہیں تو اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد, بس آگے وہ سلام کا صیغہ شامل نہیں کرتے. تو اس لیے علماء نے فرمایا کہ اگر صلات کا صیغہ ہے
لیکن سلام کا صیغہ نہیں ہے تو گویا وہ درود ناقص ہے، وہ درود کامل نہیں ہے. درود کامل تب ہوگا جس میں صیغہ صلاۃ کا بھی ہو اور صیغہ سلام کا. اللہم، کیونکہ اللہ کا حکم دونوں چیزوں کا ہے کہ ایمان والو صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تو جیسے صلوا امر ہے اسی طرح سلموا ہے، تو لہذا دونوں صیغوں کا ہونا ضروری ہے. یہ دو مسئلے. اور تیسرا مسئلہ یاد رکھیں کہ نماز کی حالت میں چاہے نماز فرض ہو، واجب ہو، فرض کفایہ ہو، نماز سنت ہو، تہجد ہو، اشراق ہو، اوابین ہو، ضحا ہو، ہر نماز میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھا جائے گا. لیکن احناف کے نزدیک درود پڑھنا نماز میں جو ہے سنت مؤکدہ ہے، لیکن امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے. یعنی امام احمد ابن حنبل، ان کے نزدیک بھی نماز میں جو ہم درود پڑھتے ہیں یہ واجب ہے، امام شافعی کے نزدیک بھی واجب ہے. کیا معنی؟ اگر چھوڑ دیں گے تو نماز نہیں ہوگی، یہ تو سجدہ صاف کرنا پڑے گا، کیونکہ ترک واجب پہ سجدہ صاف آتا ہے. لیکن احناف کے نزدیک سنت مؤکدہ ہے، واجب نہیں ہے. تو ایک مسئلہ یہ بھی اپنے ذہن میں رکھیں. اسی طرح اور ایک مسئلہ سمجھ لیں کہ صلاۃ اور سلام جس میں بھی آ جائے درود پورا ہو جائے گا. بات یاد ہے، چاہے وہ الفاظ جیسے صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم صل علی محمد و بارک وسلم، اللہم صل علی محمد عبدک و رسولک و بارک وسلم، اسی طرح صلی اللہ علی النبی وسلم، اللہم صل علی محمد النبی الامی و علی آلہ و بارک وسلم، اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی الطاہر الزکی وسلم. تو جس میں صلاۃ اور سلام کا لفظ آ جائے درود مکمل ہو گیا. اور مختصر درود کیا ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کے اندر بھی لفظ صلاۃ بھی موجود ہے اور صیغہ سلام کا بھی موجود ہے. یعنی مختصراً جب حضور کا نام آئے تو صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ مسئلہ بھی دماغوں میں رکھ لیں. اور اسی طرح یہ مسئلہ بھی دماغ میں رکھ لیں کہ آپ مثلاً حدیث لکھ رہے ہیں کہ عن نبی مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو بعض لوگ لکھنے میں غلطی کرتے ہیں کہ سلعم لکھ دیتے ہیں، سواد لام عین میم، تاکہ ہم نے تو بار بار لکھنا ہے تو مختصر کر کے لکھ دیتے ہیں سلعم. یا بعض لوگ جو ہیں اوپر سواد کا نشان بنا دیتے ہیں کہ اس سے مراد ہے، لیکن یہ ناجائز ہے. جب بھی حضور کا نام لکھا جائے، چاہے لکھا جائے یا پڑھا جائے، تو پورا پڑھنا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. اگر لکھیں گے تب بھی پورا لکھیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سواد کا اشارہ کرنا یا سلام لکھ دینا ناجائز ہے، اور یہ حضور کی شان میں کوتاہی ہے. تو یہ مسئلہ بھی ذہن میں رکھنا. اور اسی طرح سے یہ بات البتہ سمجھ لیں کہ سب سے افضل، سب سے اعلی، سب سے اولا وہ درود پاک ہے جس کی تعلیم خود حضرت محمد مصطفیٰ نے دی ہے. کیونکہ درود تو علماء نے بھی لکھے ہیں، درود تو اولیاء اللہ نے بھی لکھے ہیں، درود تو بڑے بڑے عباد اللہ الصالحین نے بھی لکھے ہیں، اور بڑے عظیم ماشاءاللہ صیغے ہیں درود پاک کے. لیکن سب سے افضل، سب سے اعلیٰ وہ درود ہے جو خود حضور نے پڑھا ہے اور حضور نے سکھایا ہے. اس درود، یعنی درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، وہ سب سے افضل ہے. گو باقی درود پڑھنا بھی جائز ہے. اچھا، اسی طرح ایک بات کا مسئلہ اور بھی سمجھ لیں کہ بعض حضرات نے، بڑے بڑے اللہ والوں نے کچھ درود ایسے لکھے ہیں کہ جن میں کچھ الفاظ ایسے ملتے ہیں کہ علماء تو سمجھ لیتی ہیں اور معنی مجازی قرار دے دیتے ہیں، لیکن عام آدمی جو ہے وہ تو فرق نہیں کر سکتا کہ حقیقت مراد ہے یا مجاز مراد ہے. تو جن کلمات میں یا درود پاک میں
ایسے الفاظ آ جائیں جن سے ایہام ہوتا ہو شرک کا، تو ایسے الفاظ کو نہیں پڑھنا چاہیے. جیسے بعض درود ہیں جن میں لفظ آ جاتا ہے دافع البلاء والوباء والقحط والالم، حالانکہ مجازن تو ٹھیک ہے کہ حضور پاک نے دعا مانگی اللہ نے وبا مدینے سے ٹال دی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ رکھا تو درد چلا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی برسات آ گئی تو قحط ختم ہو گئی، مجازن تو ٹھیک ہے لیکن اصل میں نفع نقصان کا مالک اللہ کی ذات ہے، اصل میں دافع البلا والوبا اللہ کی ذات ہے، حضور پاک نے تو اللہ سے دعا مانگی تھی. اب ایک عالم آدمی تو سمجھ سکتا ہے کہ اس عاشق رسول نے مجازن کہا ہے، حقیقتا نہیں کہا ہے، لیکن ایک عام آدمی کو کیا پتا ہے. تو جس بات میں شبہ ہو، جس بات میں شرک کی طرف اندیشہ ہو، وہ کبھی نہیں پڑھنا چاہیے تاکہ بلا وجہ آدمی جو ہے وہ شرک میں مبتلا نہ ہو جائے. اس کی ایک چھوٹی سی مثال سمجھ لیں، مثلا ہم نماز جنازہ پڑھتے ہیں، عام مسلمان کا ہے، عالم کا ہے، محدث کا ہے، مفسر کا ہے، ولی اللہ کا ہے، لیکن جنازے کی نماز میں نہ رکوع ہے نہ سجود ہے، بس کھڑے کھڑے ہم پڑھ لیتے ہیں. تو اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر میت سامنے ہوتی اور نماز میں رکوع اور سجود ہوتا تو علم اور نماز کو نہ جاننے والا کہتا اسی کو سجدہ کرے، دیکھو آگے کچھ رکھا ہوا ہے نا، اس کو سجدہ کر رہے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس نماز میں نہ رکوع رکھا نہ سجدہ رکھا تاکہ بلا وجہ دیکھنے والا جو ہے وہ کسی شرک میں مبتلا نہ ہو جائے کہ بھئی یہ نماز پڑھنے والے تو میت کو سجدہ کریں، تو اگر میت کو سجدہ جائز ہے تو پھر قبر پہ بھی سجدہ جائز ہے، اور اگر میت کو سجدہ حرام ہے تو پھر قبر پہ بھی سجدہ حرام ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس شک کو ختم کرنے کے لیے نماز جنازہ میں نہ رکوع ہے اور نہ سجود. اسی طرح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ جب سورج نکل رہا ہو تو نماز نہ پڑھو، جب سورج ڈوب رہا ہو تو نماز نہ پڑھو، جب سورج عین سر پہ کھڑا ہو تو نماز نہ پڑھو. وجہ کیا ہے کہ یہ اوقات تھے عباد الشمس کے، جو سورج کے پجاری ہیں وہ انہی وقتوں میں سورج کی پوجا کرتے ہیں. تو اللہ نے حکم دے دیا کہ تم تو میری نماز پڑھ رہے ہو لیکن وقت ان سے مل رہا ہے، تو کہیں دھوکہ نہ لگ جائے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جن الفاظ میں شرک کا شبہ ہو جائے، شرک کا وہم ہو جائے، یا شرک میں پڑھنے کا خطرہ ہو جائے تو علماء روک دیتے ہیں. اسی لیے حکم ہے کہ مثلا آپ لکھیں گے یا اللہ، لیکن یا رسول اللہ نہ لکھیں، کیونکہ یا حرف ندا ہے اور ندا کا حقدار اللہ ہے. تو اگر اللہ کے ساتھ بھی حرف لگا دیا، نبی کے ساتھ بھی لگا دیا، تو برابر ہو گئے، تو شرک کا وہم آ گیا. اس لیے علماء نے فرمایا کہ اگر پڑھنا ہے تو پڑھو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ سب سے افضل درود وہ ہے جو حضور نے سکھلایا، اور اس کے بعد وہ درود بھی جائز ہے جس میں صلات بھی ہو اور سلام بھی ہو، یاد رکھیں وہ بھی جائز ہے، لیکن جس میں کوئی ایسا لفظ ہے کہ آدمی شرک کی طرف جا رہا ہے تو وہاں روک دیں گے. چونکہ شریعت کا حکم ہے کہ جو چیزیں آدمی کو تشکیق میں ڈال دیں، جو چیزیں آدمی کو شبہ میں ڈال دیں، تو اس سے بچ. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ ریا جو ہے وہ شرک ہے. حضور نے فرمایا کہ ریا جو ہے وہ شرک ہے، کیا مانا؟ آپ نماز پڑھ رہے تھے، آپ نے دیکھا بھی دو چار شاگرد آ کے بیٹھ گئے، تو آپ نے نماز لمبی کر دی تاکہ وہ سمجھیں ماشاءاللہ ہمارا استاد تو بڑا پہنچا ہوا بزرگ ہے. تو یہ اب ان کو دکھا رہا ہوں، نماز میں نے دکھانی تھی اللہ کو، جب ان کو دکھایا تو اللہ کے ساتھ شریک کر لیا. اسی لیے ریا جو ہے وہ شرک ہے کہ ذرا شبہ آ گیا ریا کے وجہ سے. اسی لیے علماء نے ایک مسئلہ لکھا ہے کہ مثلا ایک آدمی امام ہے، وہ رکوع میں چلا گیا، رکوع میں چلا گیا، اس کو اندازہ ہو گیا کہ فلاں بڑا آدمی جو ہے وہ آ رہا ہے، اس نے رکوع لمبا کر دیا، ان کا نماز نہیں ہوگی، کیونکہ اب نماز اللہ کے لیے نہ رہی، اس بندے کے لیے رہی.
کہ اس کی وجہ سے اس نے رکوع کو لمبا کر دیا ہے. ہاں اس کی عادت ہے رکوع لمبا کرتا ہے الگ بات ہے, لیکن کسی کو دکھاوے کے لیے رکوع لمبا کر لے کہ تاکہ وہ بھی رکعت میں شامل ہو جائے تو پھر یہ نماز جو ہے نماز نہیں ہوگی بلکہ ارادہ کرنا پڑے گا. تو اسی لیے اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھ لیں. اور دوسرا یہ سمجھیں اس مسئلے میں کہ ایک درود شریف ہے جو ہم غائبانہ پڑھتے ہیں, جیسے مثلا ہم مکے میں بیٹھے ہیں اور درود پڑھیں گے تو صیغہ غائب کا استعمال کریں گے, صیغہ السلام غائب, صیغہ حاضر کا خطاب نہیں کریں گے, الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ نہیں پڑھیں گے, چونکہ حضور غائب ہے, حضور مدینے میں, ہم یہاں ہیں تو ناجائز ہے. ہم درود پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ہاں اگر ہمیں اللہ نصیب کر دے ہم مدینہ منورہ میں حاضر ہو جائیں اور مواجہ شریف میں کھڑے ہوں تو اب ہم خطاب کا صیغہ استعمال کریں گے, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا ابی القاسم, الصلاۃ والسلام علیک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو وہاں استعمال کریں گے کیونکہ اب حضور کے ہم سامنے آ گئے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مواجہ میں. اگر دور سے پڑھیں گے تو وہ صیغہ استعمال نہیں کریں گے, چونکہ ہر جگہ معیت علم کے ساتھ حاضر ناظر ہونا اللہ کی شان ہے, کسی نبی کسی ولی کسی پیغمبر کی شان نہیں ہے, ہمیشہ یاد رکھیں. اور یہ مسئلے قرآن میں ہیں, کوئی چھوٹے موٹے مسئلے نہیں ہیں. اللہ فرماتے ہیں میرا نبی جب بھی مریم کے لیے قرآن اندازی ہو رہی تھی وما کنت لدیہم, آپ تو وہاں نہیں تھے, تو صاف ظاہر ہے کہ حضور وہاں نہیں تھے. موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جب میں نے طور پہ بات کیا وہاں بھی نہیں تھے, تو اللہ پاک نے نص میں فرما دیا ہے. تو اس لیے یہ محبت نہیں ہوتی کہ آدمی اپنی طرف سے عقیدہ گھڑتا چلا جائے. محبت کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ اپنی بیوی سے آدمی کہے کہ مجھے آپ سے آج شدید پیار آ رہا ہے لہذا تم میری ماں کے برابر لگ رہی ہو مجھے, یہ کو پیار ہے تو بیوی حرام ہو جائے گی. کہ محبت میں بڑھ گئے حضرت ماں بنا بیٹھے, محبت میں بڑھ گئے بیٹی بنا بیٹھے یا بہن بنا بیٹھے. تو اسی طرح اگر حضور کی محبت میں بھی غلو کرو گے جو شرک تک لے جائے گا تو پھر جہنم ہے, کوتاہی کرو گے پھر بھی جہنم ہے, بے ادبی کرو گے پھر بھی جہنم ہے, سرکار کی شان میں کمی کرو گے پھر بھی جہنم ہے. اور اسی طرح ایک مسئلہ اور سمجھنے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یاد رکھو فرمایا البخیل والذی ذکرت عندہ, آپ نے فرمایا میری امت میں سے بخیل وہ ہے جس کے سامنے میرا ذکر ہو اور مجھ پہ درود نہ پڑے, یعنی میرا نام آئے میرا نام سننے کے بعد بھی مجھ پہ درود نہ بھیجے وہ بخیل ہے. اور اسی طرح حضور نے فرمایا کہ جو بندہ میرا نام سن کے درود پڑھتا ہے, من صلی علی واحدا صلی اللہ علیہ عشرن, اللہ اس پہ دس بار رحمت نازل فرماتے ہیں. تو اس لیے جب بھی حضور کا نام آئے, مسئلہ یہ ہے کہ مجمع میں درس میں اگر ایک دفعہ بھی آپ نے پڑھ لیا تو واجب ادا ہو گیا, لیکن افضل یہ ہے کہ جب بھی نام آئے, ہزار بار آئے کروڑ بار آئے آدمی, اگر پورا درود نہ بھی پڑھ سکے تو پڑھے صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اور مسئلہ سمجھ لو, جیسے اللہ فرماتی ہے اللہ اس کے فرشتے نبی پاک پہ درود بھیجتے ہیں صلات بھیجتے ہیں, اسی طرح اللہ نے فرمایا هو الذی یصلی علیکم وملائکته لیخرجکم من الظلمات الی النور, اللہ ایمان والے بندوں پہ بھی صلات بھیجتے ہیں اس کے ملائکہ بھی بھیجتے ہیں تاکہ تمہیں کفر و شرک کے اندھیروں سے نکال کے نور ایمان کی طرف لے جائیں. اب سوال پیدا ہوتا ہے اللہ جب حضور پہ بھی صلات بھیجتے ہیں, اللہ جب مومنوں پہ بھی صلات بھیجتے ہیں تو پھر فرق کیا ہوا؟ علماء نے فرمایا فرق یہ ہے اللہ مومنوں پر تو مومنوں کے مرتبے کے مطابق بھیجتے ہیں اور محمد مصطفیٰ پہ اس کی شان کے مطابق بھیجتے ہیں.
ہر کسی کی شان ہے، ہر کسی کا مرتبہ ہے۔ جنت میں تو مومن بھی جائے گا، جنت میں ابرار بھی جائیں گے، جنت میں صحابہ بھی جائیں گے، اہل بیت بھی جائیں گے، انبیاء بھی جائیں گے، رسول بھی جائیں گے، لیکن ہر پیغمبر ہر رسول سب کا اپنا اپنا مرتبہ اور مقام ہوگا۔ اسی طرح ایک حدیث مبارک میں آتے ہیں، ان ادنا اہل الجنہ، سب سے جو نیچے درجے کا مومن ہے، سب سے کم درجے کا جو مومن ہے، جب وہ جنت میں داخل ہوگا تو اللہ اس کو 80,000 خادم دیں گے۔ یہ تو ادنا درجے والا ہوگا نا، تو اعلیٰ کا کیا حساب؟ اور فرمایا یضرب لہ قبۃً، ان اس کے لیے ایک خیمہ لگایا جائے گا، ما بین الجابیت و صنعاء، شام سے لے کر یمن تک وہ ایک کا ایک خیمہ جو ہے اس کے لیے ہوگا، اور 80,000 خدمتگار اس کی خدمت کے لیے ہوگا۔ اتنا وصفون من الحور العین، اور حور عین سے 72 اللہ اس کو بیویاں عطا فرمائیں گے، اور اس کی جو اپنی بیویاں ہیں وہ اس کے علاوہ ہوں گی۔ تو ایک ادنا کا مقام ہے، ادنا کے بعد جو متوسط ہے، متوسط کے بعد جو اعلیٰ ہے، اعلیٰ کے بعد جو سب سے اعلیٰ ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا۔ اللہ نے آپ کو مقام محمود عطا فرمایا ہے جو کسی کو نہیں ملا ہے، اس لیے حضور فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن لواء الحمد فی یدی، اللہ پاک حمد کا پرچم مجھے پکڑائیں گے۔ فرمایا ابونا آدم، ابا آدم میرا ابا ہے لیکن تحت لوائی میرے جھنڈے کے نیچے ہوگا، ابا ابراہیم بھی میرے پرچم کے نیچے ہوں گے۔ تو سب سے اعلیٰ مقام جو ہے مقام محمود، وہ اللہ حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اسی سے دیکھیں کہ مقام محمود بھی محمد کے لیے ہے، اور لواء الحمد بھی محمد کے لیے ہے، اور آپ کی امت جو ہے وہ بھی حمادون ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی اپنی حمد و ثنا پسند ہے، تو اس لیے اللہ پاک نے ایسا شان دیا۔ اللہ نے فرمایا میرا بدنی و رفع لک ذکرک، ہم نے تیرے شان کو، تیرے ذکر کو اتنا اونچا کر دیا ہے، اذا ذکرت ذکرت عندہ، جب میرا نام ہوگا تو میرا محمد تیرا بھی نام ہوگا، اگر میری توحید کا کلمہ پڑھیں گے تو تیرا نام بھی ہوگا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ شہادت پڑھیں گے تیرا میرا نام ہوگا تو تیرا نام بھی ہوگا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اذان میں اگر میرا نام ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ تیرا نام بھی ہوگا، اشہد ان محمد رسول اللہ، تکبیر میں اگر میرا نام ہوگا تو تیرا بھی نام ہوگا، اور اسی طرح فرمایا کہ میرے مدنی اگر قبر میں سوال ہوگا، جہاں میری توحید کا سوال ہوگا وہاں تیری رسالت کا بھی سوال ہوگا، من ربو کا ما دینو کا ما تقول فی حق حاضر رجل اللذی بعث فیکم او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اس لیے اللہ پاک نے آپ کو نام بھی ایسا عطا فرمایا ہے کہ آپ کا نام محمد بھی ہے، آپ کا نام احمد بھی ہے، آپ سید الاولین والآخرین بھی ہیں، آپ امام الانبیاء والمرسلین بھی ہیں۔ اس لیے صحیح حدیثوں میں آتا ہے کہ جب میرے آقا رحمت دو عالم لیلۃ المعراج میں مسجد اقصا میں پہنچے جہاں سارے انبیاء موجود ہیں، حدیث میں آتا ہے کہ حضرت جبریل اعلان کریں گے اور اس کے بعد فرمائیں گے قدم یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد مصطفیٰ آپ مصلی پہ کھڑے ہوں تاکہ آپ کی اقتداء کے اندر سارے انبیاء جو ہے نماز پڑھیں، اور آپ کی اقتداء کے بعد سارے انبیاء کہیں گے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کی رسالت کا اقرار کرتے ہیں جو اللہ
اللہ نے ہم سے وعدہ لیا تھا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ، اللہ نے وعدہ لیا تھا کہ میرا نبی جب ملے تو آپ ایمان لائیں، ہم اقرار کرتے ہیں انت رسول اللہ وخاتم النبیین، آپ سب کے رسول ہیں، آپ خاتم النبیین ہیں، لا نبی بعدک بعدک ولا رسول بعدک، آپ کے بعد نہ کوئی نبی آئے گا، آپ کے بعد نہ کوئی رسول آئے گا، الا عیسیٰ ابن مریم یتبع اثرک یا محمد، حضرت عیسیٰ اتریں گے لیکن وہ بھی تابع ہوں گے تیری شریعت کے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سارے انبیاء مسئلہ بیان کریں گے۔ تو اس آیت میں شان محمد مصطفیٰ ہے، عظمت محمد مصطفیٰ ہے، رفعت محمد مصطفیٰ ہے، مکان ہے محمد مصطفیٰ ہے، مقام تقرب محمد مصطفیٰ ہے، وہ کیسے شان والا پیغمبر ہے جس پہ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ لیکن یاد رکھیں، اللہ ہمیں حکم دیتی ہے میرے نبی پہ درود بھیجو، سلام بھیجو، لیکن مومن کیا کہتا ہے؟ اللہم صل علی محمد، کہ یا اللہ آپ بھیجیں، تو معنی یہ ہوتا ہے کہ یا اللہ میری زبان گندی، میرے عمل گندے، میرے اقوال گندے، افعال گندے، میں تو اس لائق نہیں ہوں کہ حضور کی شان میں جا کے صلاۃ و سلام پیش کروں، میرا اللہ میں عاجز بندہ آپ۔ رحمتیں نازل فرما دیں، اس لیے بندہ کہتے ہیں اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید۔ اور یاد رکھیں، یہ وہ درود ہے جو حدیث میں ہم پڑھ رہے ہیں، یہی درود میرا مدنی، جیسے اللہ نے حضور کی امت کو حکم دیا، اسی طرح اللہ نے اپنے نبی کو بھی حکم دیا کہ آپ بھی نماز میں یہی درود پڑھیں گے، جیسے امت آپ پہ درود بھیجے گی، اللہ سے درخواست کرے گی، آپ بھی نماز میں پڑھیں گے اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید۔ اور یہ بھی دیکھ لیں، اللہ کی شان دیکھیں، اللہ کی رحمت دیکھیں، اللہ نے فرمایا اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم، اللہ نے فرمایا کہ بندہ دعا کرتے اللہ آپ رحمت بھیجیں حضور پہ اور حضور کی آل پہ، اگر اللہ فرما دیتی اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صل علی محمد وعلى ازواج محمد، اللهم صل على محمد وعلى خلفاء محمد، اللهم صل على محمد وعلى اصحاب محمد، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد۔ تو لفظ آل کے اللہ نے کی کیا وجہ ہے؟ اگر اہل آتا تو پھر حضور کا صرف اہل بیت ہوتے، ازواج آتا تو صرف حضور کی بیویاں ہوتی، اگر بناتا تو حضور کی بیٹیاں ہوتی، اولاد آتا تو حضور کی اولاد ہوتی، لیکن اللہ نے شان میں کرم فرما دیا کہ میرا بدنی تیرے درود میں لفظ آل ہے، آل کا معنی ہر وہ بندہ جو قیامت تک محمد مدنی کے دین پہ چلنے والا ہے وہ آل محمد ہے۔
صلى الله عليه وسلم. یاد رکھو عالم انا کل مؤمن تقی، ہر مؤمن پرہیزگار، ہر مؤمن ایمان والا، ہر آدمی مدنی سے اتباع کرنے والا جو ہے وہ بھی آل میں شامل ہے. اس لیے قرآن کہتا ہے یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہیں کہ جب فرعون کو اللہ نے غرق کر دیا، اللہ فرماتی ہیں النار یوردون علیہا، النار یوردون علیہا غدوا و اشیا، یعنی یا تو آگ ان پہ پیش ہوتی ہے یا وہ آگ پہ پیش کیے جاتی ہیں صبح و شام، لیکن جب قیامت ہوگی وہ یوم تقوم الساعۃ، اللہ حکم دیں گے ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، اللہ حکم دیں گے کہ آل فرعون کو اب سخت عذاب میں ڈالو. تو آل فرعون کا کیا معنی؟ صرف فرعون کے بچے جائیں گے بس، باقی تو چھٹی ہو جائیں گی. مانا جو بھی فرعون کے عقیدے پہ تھا وہ آل فرعون تھا، جو بھی فرعون کی اتباع کرنے والا تھا وہ آل فرعون تھا. اسی طرح قرآن پاک میں آتا ہے، تو یہاں بھی لفظ آیا اس میں اللہ نے اتنی کرم کیا کہ محمد مدنی کے خادموں کو بھی شامل کر لیا. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. تو یہ شان ہے میرے بدنی محمد مصطفیٰ کی. لیکن اب مسئلہ سمجھیں، اور جو اس آیت مبارک میں ہے، یہاں دو لفظ ہیں، ایک لفظ صلات ہے ایک لفظ سلام ہے. تو صلات کا معنی رحمت بھی ہے، صلات کا معنی مدح و ثنا بھی ہے، صلات کا معنی نواز بھی ہے، صلات کا معنی دعا بھی ہے، صلات کا معنی کسی کی عظمت و تعریف کا بیان بھی ہے. اس لفظ کو کہتے ہیں عموم مشترک، اور قواعد لغہ عربیہ میں عموم مشترک والا لفظ استعمال نہیں ہوتا، لیکن یہاں کیوں استعمال ہوا؟ علماء نے فرمایا ان سب کا خلاصہ کیا ہے؟ عظمت محمد مصطفیٰ. اب یہ ہوگا کہ جب لفظ صلات کی نسبت اللہ کی طرف آئے گی تو معنی ہوگا رحمت کا، اور جب ملائکہ کی طرف ہوگی تو معنی ہوگا دعا کا، اور جب بندوں کی طرف ہوگی تو معنی ہوگا مدح و ثنا کا. اللہ اپنے نبی پہ رحمت بھیجتے ہیں، اللہ کے فرشتے مدنی کی شان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور مدنی کی امت اپنے نبی کی مدح و ثنا اور تعظیم کر کے ہدیہ پیش کرتی ہے. اللہم صلی علی محمد والا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم. تو یاد رکھیں صلات با معنی رحمت بھی ہے، صلات با معنی دعا بھی ہے، صلات با معنی مدح و ثنا بھی ہے. اب وہ لفظ جیسے جیسے جس کے شان کے مطابق ہوگا وہی ترجمہ ہوگا. جب اللہ فرماتی ہے کہ میں صلات بھیجتا ہوں، کیا معنی رحمت بھیجتے ہیں؟ جب ملائکہ صلات پڑھتے ہیں تو کیا معنی مدنی کی رفعت شان کے لیے دعائیں کرتے ہیں؟ ویسے بھی ملائکہ کی صفت ہے، حضور کی امت کے لیے بھی معافی مانگتے ہیں، حضور کی امت کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں. اور دیکھو کہ اللہ بھی مہربان، ملائکہ بھی مہربان. اللہ نے دو فرشتے بٹھائے ہیں، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون. اللہ نے فرمایا ہم نے دو عظمت والے شان والے لکھنے والے فرشتے مقرر کیے ہیں. یاد رکھو ایک دائنی طرف ہے ایک بائیں طرف ہے. دائنی والا نیکیاں لکھتا ہے، بائیں والا ہمارے گناہ لکھتا ہے، لیکن دائنے کے تابع ہوتا ہے بائیں والا، یعنی بائیں والے کا افسر جو ہے وہ دائنی والا ہے. جب بندہ گناہ کرتا ہے تو وہ لکھنا چاہتا ہے تو یمین والا کہتا ہے ٹھہر جاؤ مت لکھو، کچھ مہلت دے دو شاید توبہ کر لے. اللہ دعا کرو اللہ ہمیں بھی توبہ نصیب کر، سچے دل سے اللہ توبہ نصیب فرما. یہ لفظی توبہ جو ہے نا یاد رکھو یہ کوئی توبہ شعبہ نہیں ہوتی. یہ جو ہم کہتے رہتے ہیں یا اللہ توبہ یا اللہ توبہ، کوئی توبہ شعبہ نہیں ہوتی.
توبہ کے شروط ہیں، جب شرط نہ ہو تو توبہ نہیں ہو. دیکھو نا، وضو نہ ہو نماز ہو جائیں گی، ساری رات پڑھتے رہو، پڑھو بے وضو. اسی طرح یاد رکھو توبہ کے شروط ہیں، اور توبہ کی تین شرطیں ہیں. سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ گناہ کو چھوڑ دے فوراً. دوسری شرط یہ ہے کہ دل میں شرم ندامت محسوس ہو کہ ہائے میں نے کیا کیا. اور تیسری شرط یہ ہے کہ آئندہ نہ کرنے کا پکا فیصلہ کرے کہ مولا اب کبھی نہیں کروں گا. جب یہ تین شرطیں نہیں ہوں گی تو کوئی توبہ شوبہ نہیں ہے. یہ جو ہم کہتے رہتے ہیں توبہ توبہ، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ تو ایک بلکہ عجیب دیکھا ہے. بعض لوگ بیٹھے ہوتے ہیں داڑھی منڈا رہے ہیں، وہیں پہ کہہ رہے ہوتے ہیں استغفر اللہ، سگریٹ کی ڈبی جیب میں ہے اور کہتے ہیں اللہ میری ہر بڑے چھوٹے گناہ سے توبہ. وہ چھوٹا گناہ تو جیب میں رکھا ہوا ہے، تصویریں عورتوں کی جیب میں ہیں اور یا اللہ میری توبہ کس بات سے توبہ، اللہ سے مذاق کر رہے ہو. کوئی توبہ شوبہ نہیں، یاد رکھو دل سے توبہ کرو. توبہ معنی ہوتا ہے کہ بالکل عزم ہو کہ اللہ یعود الیک، کہ مولا میں آگ میں جل جاؤں گا لیکن میں گناہ نہیں کروں. اور گناہ ایسا ہے کہ اگر مومن سے ہو جائے اس کو چین نہیں آتا ہے، وہ تڑپتا ہے میں نے کیا کہا، ہائے میں برباد ہو گیا، ہائے میں نے کیا. حضور نے فرمایا یہ مومن کی نشانی ہے. انسان ہے، غلطی تو سب سے ہوتی ہے، کس سے غلطی نہیں ہوتی، غلطی تو سب سے ہوتی ہے. ہر بندہ خطا کار ہے، ہر بندے سے خطا ہوتی ہے، لیکن جب مومن سے خطا ہو جاتی ہے اس کو چین نہیں آتا ہے، رو رہا ہے، تضرع کر رہا ہے، عاجزی کر رہا ہے، دعائیں مانگ رہا ہے، استغفار کر رہا ہے، اس کو کسی کل چین ہی نہیں آتا. ایمان سے کہیں، اگر آپ کو اپنی بیوی سے محبت ہو، جو آج کل نہیں ہوتی، لوگوں سے ہوتی ہے، اپنی بیوی سے نہیں ہوتی، وہ تو گھر آ گئی، اب محبت کی کیا ضرورت ہے، اب تو وہ حاصل ہو گئی نا جی. جو چیز حاصل ہو گئی محبت کیسی، محبت تو لوگ اس سے کرتے ہیں نا جو نہ ملے. تو اگر محبت ہو اور وہ ناراض ہو جائے، ایمان سے کہیں آپ کو رات کو نیند آئے گی، ساری رات آپ کروٹیں بدلیں گے کہ یار کمال ہے میری بیوی ناراض ہو گئی. اگر آپ کو اپنے والد سے محبت ہے اور والد ناراض ہو جائے تو بندے کو چین نہیں آتا، یار میرا باپ ناراض ہو، میرا والد ناراض ہو گیا، میں کیا کروں، لوگوں کے پاس جاتا ہے، دوستوں کے پاس، یار مہربانی کرو میرے باپ سے کہو، تمہیں اپنے اللہ سے اتنی محبت بھی نہیں کہ گناہ ہو تمہیں چین نہ آئے، شرم آئے، پریشانی ہو. تو اس لیے بہرحال تو یاد رکھیں. تو اب یہ ہے کہ دو سیکھے آ گئے، صلات اور سلام. صلات کا کیا معنی رحمت، صلات کا کیا معنی دعا، صلات کا کیا معنی حمد و ثنا. اور اسی طرح لفظ سلام، سلام کا کیا معنی، السلام علیکا. اچھا مومن بھی کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس کے دو معنی ہیں یاد رکھو. ایک سلام کا معنی ہے سلامتی، کہ یا اللہ آپ کو ہر آفت سے، ہر نقصان سے، ہر بلا سے سلامتی نصیب فرما. ایک ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم سلام کرتے ہیں السلام علیکم، یا تم پہ سلامتی ہو، اللہ تمہیں ہر آفت سے، ہر بلا سے بچائے، یہ معنی ہوتا ہے سلام کا. اور ایک معنی یہ ہے کہ السلام اللہ کے ناموں میں سے اللہ کا نام ہے، السلام، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان اللہ عما یشرکون. تو اب معنی یہ ہوگا کہ وہ ذات جو سلام ہے، اس کی طرف سے آپ ہمیشہ اس کی سلامتی کی پناہ میں رہیں، کیونکہ سلام وہ ہے، سلامتی پہنچانے والا وہ ہے، نقصان سے بچانے والا وہ ہے،
تو گویا ہم نے جب کہا سلام علیکم، اور یہ تحیہ ہے مومنوں کا، حیاً و میتاً، زندہ ہوں تب بھی السلام علیکم، اگر مر جائیں قبرستان پہ گزریں تو کہیں السلام علیکم یا دار قوم مؤمنین، انا انشاء اللہ بکم لاحقون، انتم السابقون ونحن الاسر، اور یہی تحیہ ہوگا جنت میں، تحیتهم یوم یلقونہ سلام، جنت میں بھی جب ملیں گے تو ایک دوسرے کو السلام علیکم، اور ملائکہ جب آئیں گے مومن کو ملنے کے لیے، والملائکہ یدخلون علیہم من کل باب، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، اور سب سے بڑی مومن کی شان تب ہوگی جب میرا اللہ خود اپنے بندے پہ سلام کریں گے، فرمائیں گے سلام قولا من رب الرحیم، تو آپ اندازہ کریں کہ لفظ سلام میں کتنی بڑی سلامتی ہے. اچھا دوسرے کو دیکھ لیں، اچھا ہندو کہے گا نمستے، کیا معنی نمستے کا؟ کوئی ترجمہ آپ کر کے دکھا. اچھا انگریز کیا کہیں گے؟ گڈ مارننگ، گڈ ایوننگ، کیا ہوگی اس میں؟ کون سا ترجمہ آ گیا؟ اچھا کوئی فارسی خوش آمدید، تو کیا ہو جائے؟ تو جو لفظ سلام کے اندر گہرائی ہے، گہرائی ہے، معنی ہے، رحمت ہے، وہ تو کہیں بھی اثر نہیں ہوتی، یہ صرف مومن کی شان ہے. اچھا یہ بھی حکم ہے کہ گھر میں بھی داخل ہوں تو کہیں السلام علیکم. ہمارے ہاں یہ بڑی غلطی ہے، لوگ ہر کسی کو سلام کرتے ہیں لیکن اپنی بیوی کو کوئی نہیں کرتا، اور کوئی عورت ہو تو پھر کہہ دیں گے، پھر تو سلام سے بڑھ کے ہاتھ ملانے کی بھی کوشش کریں گے کہ مہمان ہے تو مل تو نہیں نا، عزت کریں بیچاری کی. انا للہ و انا الیہ راجعون. حالانکہ شریعت کا حکم ہے کہ سب پہ سلام کہو، اور حضور نے فرمایا جنت میں جانا چاہتے ہو تو اطعم الطعام افش السلام وصلوا باللیل والناس نیام ادخلوا الجنت بسلام. حضور نے فرمایا جنت جانا چاہتے ہو غریبوں کو کھانا کھلاؤ، ڈھونڈو کہاں کہاں محلے میں غریب بیٹھا ہے، ڈھونڈو کہاں کہاں گلیوں میں غریب بیٹھا ہے، اس کو کھانا پہنچاؤ، اور اس کے بعد پر میں افش السلام، سلام پھیلاؤ، ملو تو السلام علیکم، جاؤ تو السلام علیکم، گھر میں جاؤ تو السلام علیکم، کاروبار میں جاؤ تو السلام علیکم، اپنے چھوٹے ہیں تو السلام علیکم، بڑے ہیں تو السلام، اور فرمایا کہ افش السلام، اور فرمایا کہ جب رات کو لوگ سو جائیں تو تم مصلی پہ آ کے نمازیں پڑھو، جب یہ عمل کرو گے تو پھر اللہ کی رحمت سے جنت میں بھی آرام سے داخل ہو جاؤ گے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اس حدیث میں آیا حضور نے فرمایا یاد رکھو درود یوں پڑھا کرو. یاد رکھو درود کے الفاظ میں فرق ہوتا ہے کہیں کہیں، لیکن جو بھی پڑھو گے ٹھیک ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا قولوا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی آل ابراہیم وبارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید والسلام کما قد علمتم. حضور نے فرمایا باقی رہا سلام، وہ تو تم سیکھ چکے ہو. معلوم ہوا کہ سلام پہلے سیکھے، درود بعد میں آیا، اور وہ سلام کیا سیکھا تھا؟
جو نماز میں پڑھتے و تحیات للہ و طیبات و الصلوات، بس یہ اللہ کے لیے، السلام علیک ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہ، یہ سلام ہے، درود وہ ہے جو حضور پاک نے سکھلا دیا. اچھا اسی لیے یہ علماء فرماتے ہیں کہ جب نماز پڑھو تو وہی درود پڑھو، اللہم صلی علی محمد، یعنی سیدنا بھی نہ پڑھاؤ، کیونکہ حضور نے جیسے پڑھایا ہے بے عین ہی اسی طرح پڑھو، نہ کوئی لفظ بڑھاؤ نہ گھٹاؤ، لیکن آگے پیچھے اگر کہہ دیں اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا شفیعنا، تو سب جائز ہے، لیکن نماز کی حالت میں جب پڑھو تو بالکل نہ کمی ہو نہ زیادتی ہو، وہی لفظ ہو جو حضور پاک نے ہمیشہ نماز میں پڑھے ہیں. اس لیے حکم ہے کہ اللہم صلی علی محمد والا، اسی لیے نبی کے لیے یہ خاص ہو گیا علیہ الصلاۃ والسلام، خیر نبی کے لیے کہنا جائز نہیں. اتفاق جمہور کا یہی ہے کہ غیر نبی کے ساتھ نہ کہیں، یہ نبی کے لیے مخصوص ہے. بعض علماء کہتے ہیں جائز ہے کراہت کے ساتھ، لیکن بس بہتر یہ ہے کہ علیہ الصلاۃ والسلام نبی کے لیے، رضی اللہ عنہ صحابہ کے لیے، رحمت اللہ علیہ اللہ کے اولیاء کے لیے، اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں بھی حضور کی محبت کا کوئی قطرہ نصیب فرما دے. اللہ اکبر اللہ اکبر. کہتے ہیں جی کہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 174 کا ترجمہ بیان کرو، مجھے تو پتہ ہی نہیں کون سی آیت ہے 174، میں نے تو کبھی قرآن کو 74 75 76 سے یاد نہیں کیا. یہ آیت نمبر حضور نے لگائے، صحابہ نے، حضرت عثمان نے، کس نے؟ تمہیں پتا بھائی 174 کیا ہے؟ ان کو تو بس نمبر کا مسئلہ ہو گیا ہے نا جی، اور اس کو کمال سمجھتے ہیں کہ آیت نمبر 33 کیا، نہ نبی نے فرمایا نہ صحابہ نے نہ آل بیت نے نہ تابعین نے تبع تابعین، کیا یہ؟ تو بعد میں علماء نے ایک عدد لکھ کے بیان کر دیا کہ 6666 آیات ہے. اس کا معنی یہ تھوڑا ہے یہاں عادت ہو گئی ہے نا کہ بھائی بسم اللہ نہ لکھو، 786. تم اپنے نام کے ساتھ عدد نکال کے کیوں نہیں لکھتے ہو 420 840 509؟ جی بے ادبی ہوتی ہے، تو بے ادبی جب تیری نیت اس حرف سے بسم اللہ ہے تو بے ادبی تو ہو گئی. بہرحال مجھے نہیں پتا جی 134 کون سی آیت ہے. اگر کسی نے منت مانی کہ میری اگر کام ہو جائے میں عمرہ کروں گا، بالکل کرے، کوئی منع نہیں. منت ماننا بھی جائز ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اللہ کے لیے ہو. تو قرآن میں ہے انی نظرت لک ما فی بطنی محررا. بی بی نے منت مانی کہ یا اللہ میں منت مانتی ہوں کہ جو تو مجھے بچہ دے گا میں تیرے نام پہ وقف کر دوں، تو اللہ کے لیے منت ہے تو بالکل جائز ہے، کوئی منع نہیں. بس ایک بات یاد رکھیں، ایک حدیث میں آتا ہے حضور نے فرمایا کہ منت ماننے سے فائدہ زیادہ کوئی نہیں ہوتا. منت مان لو جائز ہے، لیکن فائدہ حضور نے فرمایا اتنا فائدہ ہوتا ہے کہ بخیل کا مال نکل گیا، ایسے خرچ نہ کرتا، منت مان کے پھنس گیا اب تو کرے گا نا، ورنہ فائدہ وہ جو اللہ لکھ چکا ہے وہ ہوگا، منت مانو نہ مانو کچھ بھی نہ کرو وہ تو ہوگا. نہ ایمان سے کہو کافروں کے بچے نہیں پیدا ہوتے، ہاں جی. اچھا بکری کے بچے کتنا ہوتے ہیں زیادہ سے زیادہ؟ ہاں جی بھائی، ایک بکری کے بچے کتنا پیدا ہوتے ہیں زیادہ سے؟ 3 4. کتی کے کتنا ہوتے ہیں؟ وہ کہاں سے جا کے وظیفے پوچھتی ہے، طویل لیتی ہے؟ وہ تو نجس ہے، حرام ہے، اس کے تو ساتھ ساتھ ہو رہے ہیں، اس کا نظام ہے، اس میں دخل نہ دیا کرو. وہ چاہے تو نواز دے، چاہے ساری زندگی لوگ ٹکریں مارتے مارتے مر گئے، اللہ نے اولاد نہ دینے پہ آئے. ٹی بی کے مریض ہیں 10 10 بچے،
کینسر کے مریض ہیں اولاد ہے، دونوں نوجوان ہیں، میاں بیوی ہیں، خوبصورت ہیں، تندرست ہیں، میڈیکلی طور پہ فٹ ہیں، پھر ہر لحاظ سے یعنی وہ ٹھیک ہیں، لیکن اولاد نہیں. یہ اللہ کی مرضی ہے، اس لیے کچھ ہوتا ہوتا نہیں ہے، منت شنت میں اتنا فائدہ تو خیر ضرور ہوتا ہے کہ چلو بخیل کے گھر سے کچھ نکل گیا. اسی آدمی نے ایک بندے کو کہا تھا کہ 15 عمرے کرنا، کرو تم جانو وہ جانے، مولوی سے کیوں پوچھتے ہو؟ یہ تمہاری اس سے دوستی ہے، تم جانو وہ جانے، 15 کرو، 500 کرو، 600 کرو، انشاءاللہ تم بھی نہیں کرو گے، دوسرے تیسرے عمرے پہ جب ٹانگیں جواب دے جائیں گے نا، تم بھی اس کو کہو گے بس میں نے دعا کر لی ہے، کافی ہے بس. یہ تو بھائی تم جانو وہ جانے مسئلہ تھوڑا ہے کوئی. ایک بیمار ہے، اس کے لیے وہاں عمرہ کر کے دعا کرو، اللہ شفا دے. اگر کسی نے 29 رمضان کو رات 12 بجے عمرہ کیا ہے اور حج کرے تو دم دینی ہوگی، کیونکہ یہاں رات مغرب کے بعد شروع ہوتی ہے، یہ انگریزی رات نہیں جو 12 بجے رات کے بعد شروع ہو، وہ تو انگریزوں کی تاریخ 12 بجتے ہیں یا سکھوں کے بجتے ہیں، جب 12 بجے نا پاگل ہو جاتے ہیں. تو ایک آدمی نے، وہ مثال مشہور ہے نا جی، کہ ایک سکھ کو کسی نے کہا کہ یار کیا ہو جاتا ہے تمہیں کہ 12 بجے جو ہے تم پاگل ہو جاتے ہیں؟ اس نے کہا یار ایسی تو کوئی بات نہیں، کیوں ہم پاگل ہو جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا. اچھا، تو ایک دن وہ آیا، دیکھا تو ایک کتاب کو رسی باندھ کے سردار نے لٹکایا ہوا ہے اور ڈنڈے مار رہا ہے. کہتے کیا ہے؟ کہتے اسی میں لکھا ہے کہ سکھ 12 بجے پاگل ہو جاتے ہیں، دیکھو میں پاگل ہو گیا. اس نے کہا گھڑی تو دیکھو 12 بجے ہوئے ہیں، یہ کام جو کر رہے ہیں شریف آدمی کرتا ہے، کتاب کو ڈنڈے مارے تو پاگل کون ہوتا ہے، پاگل تو ہو گئے ہو. تو بہرحال مقصد ہے کہ رات شروع ہو گئی، گویا آپ نے عمرہ جو ہے شوال کی رات میں کر لیا ہے. تو انشاءاللہ اگر عمرہ کرو گے تو تمہیں تمتو دے دینا، ایک بکری کون سا مشکل ہے. زکات جو ہے دینی مدرسوں کو دینا جائز ہے، اور کس کو دو گے؟ کالج والوں کو دو گے جو ڈانس سکھائیں نا، کس کو دو گے نا؟ زکات آپ کس کو دیں گے؟ کالج والوں کو، فلم والوں کو، میڈیا والوں کو، ماڈل عورتوں کو؟ ہوتی ان طالبوں کے لیے، غریبوں کو جن کے پاس روٹی نہیں ہوتی. سب سے زیادہ حقدار تو مدرسے والے ہیں. چونکہ یاد رکھو دین پڑھنے کے لیے وہی آتا ہے جو غریب ہے. امیر کا بچہ تو آکسفورڈ میں پڑھتا ہے، وہ ہمارے پاس دینی مدرسے میں تھوڑا پڑھنے آئے گا، وہ کیمبرج میں پڑھے گا، وہ ہارورڈ میں پڑھے گا، وہ آکسفورڈ میں پڑھے گا، وہ انگلش میڈیم سکول میں پڑھے گا تاکہ 5ویں جماعت تک ایمان سے فارغ ہو جائے. وہ مشنری سکولوں میں پڑھے گا، این جی اوز کے سکولوں میں پڑھے گا. غریبوں کے مدرسے میں کون پڑھے گا؟ لولا، لنگڑا، اندھا، پاولی، موچی، ہاری مزدور، اس کے گھر میں روٹی نہیں، کپڑا نہیں ہوگا تو جو مدرسے میں ڈال دو بچے کو، قرآن بھی پڑھے گا، روٹی بھی کھائے گا بےچارا، ہمارے پاس تو ہے نہیں، کہاں لے جائیں. لیکن یاد رکھو کہ جن مولویوں پہ تم اعتراض کرتے ہو نا، انہوں نے انہی مسجدوں میں انہی جٹائیوں پہ پڑھا کے امام بخاری بنایا. تم نے کوئی بنایا ہو تو دکھاؤ. انہی مسجدوں نے امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد ابن حنبل، شیخ الاسلام ابن تیمیہ پیدا کیا. تم نے جو پیدا کیا ہو، تم ہاں یہ کہہ سکتے ہو کرکٹر بنایا، ہاکی کھیلنے والا بنایا، فلم ستار بنایا، ڈانس کرنے والا بنایا، گلوکار بنایا، گانے والا بنایا، یہ تو کہہ سکتے. اگر تم نے ایک بھی عالم بنایا ہو، ایک ولی اللہ کالج سے نکلا ہو بتاؤ، ایک عبد القادر جیلانی تم نے بنایا ہو بتاؤ، ایک علی ہجویری تم نے بنایا ہو بتاؤ. یہ تو سب مسجدوں نے بنایا، انہیں دینی مدرسوں نے بنایا. یہ کوئی غصے کی بات نہیں. تم نے اگر واقعی کوئی ولی اللہ بنایا ہے کسی کالج یونیورسٹی میں تو کسی کا نام لو تاکہ ہم بھی جا کے بیعت کریں اس کی. نے حدیث ضرور پیدا کیے ہیں. تم نے بعض پروفیسر پیدا کیے جنہوں نے دین کو بدل ڈالا.
تم نے بعد ڈاکٹر پیدا کیے ماشاءاللہ جو دین کا بھی آپریشن کر لیا. قربانی کریں, بالکل کریں, کوئی بنا نہیں. السلام علیکا خطاب کا صیغہ صرف سامنے کہیں گے. یہ جو اب کہتے ہیں السلام علیکم, یہ تو معراج والی رات کے لفظوں کی نقل ہے. جیسے اذهب الى فرعون انه طغى, اب ہم تھوڑا کریں موسیٰ علیہ السلام, یہ تو اللہ نے کہا تھا, ہم تو نقل کر رہے ہیں نا کہ مجھ جاؤ فرعون کے پاس سرکش ہوگی, ہم کہہ رہے ہیں موسیٰ بھی اللہ کہہ رہا ہے, تو وہ بھی اللہ نے فرمایا تھا السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ہم تو نقل کر رہے ہیں. حنفی مسلک میں جنادہ کس طرح پڑھیں؟ چار تکبیریں پڑھیں, پہلی تکبیر میں ثنا, دوسرے میں درود, تیسرے میں دعا. عورتوں مردوں بچوں کی نماز اکٹھے ہوتی ہے, کوئی حرج نہیں, وہ دعا سب کے لیے ہے. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا, سب کو ہو گئی. اگر ایک آدمی عصر کے بعد چار پانچ طواف کرتا ہے اور ان کی نماز بعد میں پڑھتا ہے, بالکل جائز ہے, کوئی منع نہیں, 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 کوئی منع نہیں,